السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آداب المساجد، مساجد کے آداب۔ علماء امت نے آداب المساجد میں 15 چیزوں کا ذکر کیا ہے۔ نمبر 1، مسجد میں پہنچ کر پہلے سلام کرے، البتہ حاضرین نماز اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں مشغول ہوں تو سلام نہ کرے، اور اگر کوئی مسجد میں موجود نہ ہو تو اس طرح سلام کرے، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ نمبر 2، مسجد میں داخل ہو کر 2 رکعت تحیت المسجد پڑھے، بیت اللہ میں طواف کرے جبکہ گنجائش ہو، ورنہ تو نماز پڑھے، البتہ مکروہ وقت ہو تو نماز پڑھنے کے بجائے ذکر و اذکار میں مشغول ہو جائے۔ نمبر 3، مسجد میں خرید و فروخت نہ کرے، البتہ معتکف بوقت ضرورت سامان لائے، بغیر اس سلسلے کی ضروری بات کرے تو گنجائش ہے۔ نمبر 4، مسجد میں پولیس وغیرہ کسی مجبوری کے تحت کوئی ہتھیار لے کر آئے تو اسے ہرگز نہ نکلے۔ نمبر 5، مسجد میں گم شدہ چیز کا اعلان نہ کرے۔ نمبر 6، مسجد میں آواز بلند نہ کرے، نیز موبائل فون ساتھ نہ لائے، بوقت ضرورت ساتھ لائے تو آواز بند رکھے۔ نمبر 7، مسجد میں دنیا کی باتیں ہرگز نہ کرے، البتہ بوقت ضرورت بقدر ضرورت آہستہ سے بات کر لے تو مضائقہ نہیں۔ نمبر 8، مسجد میں بیٹھنے کی جگہ کے بارے میں کسی سے نہ جھگڑے۔ نمبر 9، مسجد کی صف میں جہاں زیادہ جگہ نہ ہو وہاں گھس کر تنگی پیدا نہ کرے۔ نمبر 10، کسی نمازی کے آگے بڑی مسجد میں 2 صف قریب سے نہ گزرے، البتہ سترا رکھا ہو تو گزرنے کی اجازت ہے۔ نمبر 11، مسجد میں تھوکنے اور ناک صاف کرنے سے پرہیز کرے۔ نمبر 12، مسجد میں انگلیاں نہ چٹخائے۔ نمبر 13، مسجد میں اپنے بدن وغیرہ کے کسی حصے سے نہ کھیلے۔ نمبر 14، مسجد میں نجاست سے پاک صاف رہے، اور کسی چھوٹے بچے یا مجنون جن کو پاکی ناپاکی کی تمیز نہیں ساتھ نہ لے جائے، اور خوشبو وغیرہ کا اہتمام و انتظام کرے۔ نمبر 15، مسجد میں بکثرت ذکر و اذکار میں مشغول رہے۔ علامہ قرطبی نے یہ 15 آداب لکھنے کے بعد فرمایا کہ جس نے یہ کام کر لیے اس نے مسجد کا حق ادا کر دیا، اور مسجد اس کے لیے حیض جان اور امان کی جگہ بن گئی۔ معارف القرآن، جلد نمبر 6، صفحہ نمبر 428۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔